बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, फ़रत अब्बास काज़मी अपनी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। नाज़रीन, आज दो ख़बरों पे हमने बात करनी है जो दोनों लॉ एंड ऑर्डर के मुतालिक हैं और दोनों अलग अलग ख़बरें हैं। वो एक ख़बर जो है वो हमारे जो सेक्रेटरी हैं फ़ॉरेन अफेयर्स के, उन्होंने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जिसमें बताया है कि दो पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल में मुलव्वस होने के सबूत मिले हैं इंडियन एजेंट्स के। तो बहुत बड़ी ये एक ऐसी खबर है कि जिस पे तमाम सुनने वाले जो हैं वो भी सुन के हैरान रह जाएंगे। और दूसरी एक अलग से खबर है कि वफाकी काबीना का इजलास हुआ है जिसमें कोई 11 के करीब ऐसे ममालिक हैं जिनके साथ पाकिस्तान जो है वो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस एग्रीमेंट करने के लिए मंजूरी दी गई है। तो ये दोनों ख़बरें अलग अलग हैं लेकिन कहीं ना कहीं ये आपस में जुड़ी हुई भी हैं। मैं जब आगे चल के आपको इस बारे में बताऊंगा तो यकीनन आपको समझ आएगी कि ये दोनों अहम ख़बरें किस तरह आपस में जुड़ी हुई हैं। और इससे पहले नाज़रीन, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर दूं कि जो मेरी वीडियोस जब आप देखते हैं लॉ एंड ऑर्डर के मतलब तो आपको पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आपको पता है इन चीज़ों के बगैर काम आगे चलता नहीं है। तो आते हैं जनाब पहली ख़बर की तरफ। नाज़रीन, आपको पता है कि जैसे मैंने अपने इंट्रो में बताया कि कल सेक्रेटरी ख़ारजा ने वज़ारत ख़ारजा में एक इंतहाई अहम प्रेस ब्रीफिंग की जिसमें उन्होंने दो पाकिस्तानी शहरी जिनमें एक का नाम है मोहम्मद रियाज़ और दूसरे हैं शाहिद लतीफ़। अब मोहम्मद रियाज़ जो हैं ये 8 सितंबर 2023 को रावलाकोट आज़ाद कश्मीर में इनका कत्ल हुआ मस्जिद के अंदर। और इसी तरह 11 अक्टूबर 2023 यानी एक महीने के वक्फे के बाद डस्का सियालकोट में शाहिद लतीफ़ नामी एक शख्स को मस्जिद के बिल्कुल बाहर नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। अब नॉर्मल हालात में तो आपको पता है कि जो कत्ल की तफ्तीश है वो लोकल पुलिस करती है, लेकिन जो ही इस बारे में थोड़ी आगाही हासिल हुई इदारों को, पंजाब के इदारों को, कि ये कोई एक कड़ी है कि ऐसे अफराद, चूँकि इन दोनों अफराद का ताल्लुक़ जो है वो वादी कश्मीर में जो जारी जंग है भारतीय तसल्लुत से आज़ादी की, उसमें इनका रोल यानी भारतीय जो मज़ालिम थे उनको उजागर करने में इन दोनों अफराद का बहुत रोल था। तो जब ये बात समझ आई, ताने बाने मिले, तो फिर केस जो है वो CTD के सपुर्द किया गया। और मैं इस बात पे मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि CTD पंजाब को, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पंजाब, जिसने ये इंतहाई कलील अरसे में चंद हफ्तों में ही ये केसेस ट्रेस कर लिए। और इसमें जो सबसे बड़ी बात जो सामने आई है वो ये आई है कि इन टारगेट किलर्स को हायर करके इन लोगों को कत्ल कराया गया। और उन टारगेट किलर्स को पैसे देने वाले, हायर करने वाले जो हैं वो इंडियन एजेंट्स हैं जो भी हमारे इदारों की तहवील में हैं। और ज़ाहिर है कि उनको जब मुनासिब वक्त में सामने लाया जाएगा। मैं यानी आप ये देखें कि इंडिया ने अब अमेरिका और कनाडा में ये जो उन्होंने हरकतें की थी अपने जो सियासी मुखालफिन को कत्ल करने का सिलसिला, तो अब उसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर पुरअमन शहरियों को कत्ल करने का ये जो चीज़ है ये सामने आई है, जो कि इंतहाई बहुत बड़ा आई ओपनर है हमारे जितने भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं और जो हमारे इदारे हैं पाकिस्तान की सलामती के जो ज़िम्मेदार इदारे हैं उनके लिए। तो अब दूसरी जो ख़बर है वो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कल वफाकी काबीना ने 11 ममालिक के साथ
میوچل لیگل اسسٹنس کرنے کی منظوری دی ہے۔ اس سے پہلے باوجود جو پاکستانی حکام ہیں وہ مختلف ممالک کے ساتھ جو باہمی ٹریٹی ہوتی ہے، یہ چونکہ ناظرین آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک طرف سے نہیں ہوتا، میوچل اس کا نام ہی دیکھیں آپ، میوچل لیگل اسسٹنس ہے، اور یہ ایک میوچل لیگل اسسٹنس ایکٹ ہے پاکستان میں، جس کے تحت گورنمنٹ جو ہے یہ اتھرائز بھی ہوتی ہے، اور اب وفاقی کابینہ نے 11 ممالک کی منظوری دی ہے، اور ان میں یعنی جیسے امریکہ، برطانیہ اور روس، ان کے ساتھ جو میوچل لیگل اسسٹنس کا جو معاہدہ کرنے کے لیے کوششیں ہوں گی، اس میں جو ہر قسم کے جرائم میں جو مطلوب لوگ ہیں ان کے تبادلے کے متعلق اور ان کے جو معلومات کا تبادلہ ہے اس کے متعلق یہ ایگریمنٹ ہوگا۔ اسی طریقے سے یعنی تعاون کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ۔ اور پھر جو پولینڈ ہے، میکسیکو ہے اور ترکی ہے، اس میں صرف سنگین جرائم میں جو مطلوب ملزمان ہوں گے ان کے سلسلے میں تعاون ہوگا۔ اب آپ دونوں میں فرق دیکھیں، جو امریکہ، برطانیہ، روس کی جو قسم ہے اس میں ہر قسم کے جرائم میں مطلوب جو لوگ ہیں ان کا تعاون کیا جائے گا ایک دوسرے کے ساتھ، دونوں جو اسٹیٹس ہیں وہ کریں گی، اور جو پولینڈ، میکسیکو اور ترکی کے ہیں یہ سنگین جرائم میں صرف جو لوگ ہوں گے ان کے لیے تعاون کیا جائے گا ایک دوسرے کے ساتھ۔ اور اسی طریقے سے ایک اور بڑی 2 ممالک کے ساتھ بڑی اہم یہ نوٹ کرنے والی چیز ہے کہ افغانستان اور UAE کے ساتھ جو پاکستان میں دہشت گردوں کو جو مالی معاونت کی جاتی ہے اس سلسلے میں معلومات کے تبادلے کے متعلق یہ میوچل لیگل اسسٹنس کرنے کی منظوری دی ہے ہماری کابینہ نے۔ اب اس کے اگلے مراحل ہوں گے، اس میں یعنی ان ممالک کے ساتھ جو ہمارے سفراء ہیں، ہماری وزارت خارجہ ہے، وہ اب ان میوچل لیگل اسسٹنس پروگرامز جو ہیں ان پہ کے اوپر عمل درآمد یعنی ان فائنلائز کرنے کے لیے ان ملکوں کے ساتھ وہ بات چیت کریں گے، ان کی وزارت داخلہ کے ساتھ اور ان کی وزارت خارجہ کے ساتھ۔ اب ناظرین اگر آپ ان دونوں چیزوں کو، دونوں خبروں کو ملا کے پڑھیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ جو لوگ ایک تو جیسے انڈیا کے جو دہشت گرد ہیں وہ یہاں پہ باہر بیٹھ کر مختلف یورپی ملکوں میں اور مختلف ممالک میں، کیونکہ اب دیکھیں جو جن لوگوں کا نام سامنے آئے ہیں انڈین ایجنٹس کے، وہ یقیناً بیرون ملک سے یہ رقوم بیچتے رہے ہوں گے، اور ان کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ بھی ثابت ہو گئی ہیں، ہمارے اداروں کے پاس آ گئی ہیں۔ لیکن اب جو باہر بیٹھے لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کو گرفتار کرنا، ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا، ان کے تمام ان کے پیچھے جانا یہ پہلے ممکن نہیں تھا۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جو باہر بیٹھ کے ریاست پاکستان کو، ریاستی اداروں کو یعنی ان کے اوپر گند اچھالنے میں، کیچڑ اچھالنے میں مصروف تھے، اب جو پہلی قسم میں نے بتائی ہے جس میں امریکہ، برطانیہ اور روس کے ساتھ جو معلومات کے تبادلے کا میوچل لیگل اسسٹنس اور باقی چیزوں کا تعاون کا جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے، وہ ان لوگوں کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگا۔ کیوں کہ جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں جو ہماری سائبر کرائم ایجنسی ہے جو FIA ڈیل کر رہی ہے، ان کو جو جتنے بھی یہ بڑی بڑی ایپس ہیں جیسے ٹویٹر ہے، فیس بک ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں، YouTube ہے، یہ رسائی نہیں دیتے ان معلومات تک یہ اکاؤنٹس کس کے ہیں، ان کو کون چلا رہا ہے۔ اب جب یہ میوچل لیگل اسسٹنس کا جو یہ معاہدے ہیں ان ممالک کے ساتھ اگر طے پا جاتے ہیں اگلے 4 سے 6 ہفتوں میں، کیونکہ وہ ممالک تو پہلے سے کوشش کر رہے تھے، ہماری طرف سے جو قانون سازی اور یہ جو چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں کابینہ سے منظوری، اب ان چیزوں میں تھوڑے ہکپس تھے وہ اب دور ہو گئے ہیں۔ تو اب جو یہ لوگ جو باہر بیٹھ کے یہ کاروائیاں کر رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، YouTube کے اوپر، پیسے الگ سے کما رہے ہیں اور ہمارے جو ادارے ہیں ان کو بدنام کرنے میں وہ پیش ہیں، ان کے خلاف جو قانونی ہاتھ ہے وہ حرکت میں آ سکے گا، ان تک یہ ہاتھ پہنچ سکے گا، ان کے لیے اب یہ خطرے کی گھنٹی ہے۔ ناظرین امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لا اینڈ آرڈر کے متعلق ہماری آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کو بھی آپ نگاہ رکھیں، انشاءاللہ وہ ملتی رہیں گی آپ کو۔ اللہ حافظ۔